अस्सलाम वालेकुम। प्लेन टॉक के साथ मैं हूं फ़ाहद हमदानी। नाज़रीन, 2 दिन पहले हमने एक वीडियो अपलोड की है जिसमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ख़ासकर उनका हमने ज़िक्र किया है, उनका जो ईरान इसराइल जंग के बारे में जो वर्जन है और जिसको बड़ा तनकीद का निशाना बनाया गया है, उसको हमने आपके सामने रखा है। और इसके साथ साथ हमने जो बाकी हमारे पास जो इस्लामी तारीख़ है और जो हमारी मॉडर्न वो जो है तारीख़ है, उससे हमने कुछ एग्जांपल्स आपके सामने रखी थी, कुछ मिसालें आपके सामने रखी हैं कि किस तरीके से मुसलमान उस वक्त एक मॉडर्न तारीख से हट के इस्लामी तारीख से जो हमने वो मिसाल जो उठाई थी उसमें ये था कि ताकतवर होने के बावजूद, साहिब हैसियत होने के बावजूद किस तरीके से लार्जर कंटेक्स्ट में लंबी मंजिल के लिए, बड़े मकासद हासिल करने के लिए किस तरीके से मसलहत पसंदी का रास्ता अपनाया गया था, जिसका नाम सुलह हुदैबिया है। इसके साथ साथ सर सैयद अहमद ख़ान ने जो जंग आज़ादी में बुरी तरह नाकामी के बाद मुसलमानों को जो मशवरा दिया था कि अब आपको बैठ जाना चाहिए, आप तालीम हासिल करें, अपने आप को मजबूत करें और ये जो आपके ऊपर काबिज़ हो चुके हैं जो अंग्रेज़ हैं, इनको आप तस्लीम करें अपने आप को बचाने के लिए, अपना वजूद बचाने के लिए। खैर, ये सारा कुछ हमने आपके सामने रखा था और इसको दोबारा रिपीट करने की ज़रूरत भी नहीं है। आप वीडियो देख लीजिएगा, हम उसको वीडियो को पिन भी कर देंगे। अब ऐसा हुआ है कि उसके बाद जो हमारे ख़िलाफ़ जो तूफ़ान बदतमीज़ी जो खड़ा हुआ है, जो हमें मैसेजेस किए गए और जो हमें गालियाँ सुनना पड़ी हैं, और जो वो जो ख़ासकर जो रिलीजियस जो एक ब्रिगेड है किस तरीके से वो एक्टिवेट हो गई है, मतलब बला बला मैं अब यहाँ बयान भी नहीं कर सकता। वो एक लामुतनाही सिलसिला है। उसको हमने काउंटर करने के लिए, उनको दोबारा वही जवाब देने के लिए अब हम डेटे की सूरत में जवाब देंगे, स्टैटिस्टिक्स उनके सामने रखेंगे। हमने जो बात की है कि भाई अगर आपके पास ताकत नहीं है, उस लेवल की ताकत नहीं है, आपको क्यों मसलहत पसंदी की तरफ आना चाहिए। इसके साथ साथ हमने ये भी किया था, ये भी हमने कहा था कि जो कुफार है इस वक्त वो इतना ज़्यादा ताकत में है, इतना ज़्यादा हर चीज़ पे उनका कब्ज़ा है, वो क्लियर कट डोमिनेंस में है कि वो आपके शहर के ऊपर, आपके मुल्क के ऊपर एटम बम भी गिरा देना, उनको तनकीद का निशाना बनाने वाले आपके मुसलमान ममालिक भी नहीं होंगे। आप उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, वो ढीठ हो चुके हैं, उनको मकसद मिल गया है, उनको ये बात बिल्कुल उन्हें इदराक हो चुका है, ये हमारा कुछ भी नहीं कर सकते। मईशत उनके हाथ में है, टेक्नोलॉजी उनके हाथ में है, आपकी सियासत वही कंट्रोल करते हैं, आपकी जो भी दिफाई निज़ाम है सारा कुछ आप ऑलमोस्ट वही कंट्रोल कर रहे होते हैं। इसी वजह से आपको हकीकत को अब समझना होगा। ये जो दुनिया है ये हकीकत पे चलती है, ये रैशनलिज़म पे चलती है, ये रियलिज़म पे चलती है, ये हक़ को बातिल के मामलात। ठीक है, हम मुसलमान हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि एक दिन आएगा जब इस्लाम गालिब आएगा। इस दुनिया में हर कोई मुसलमान होगा, क़यामत के करीब आए या जो भी है, हम उनकी तफसीलात में नहीं जाना चाहते क्योंकि हमारे पास इस लेवल का इल्म नहीं है। लिहाजा हम अपनी जो हदूद व क़यूद हैं हम उनसे आगे नहीं निकलना चाहते, वहीं तक हम बात करेंगे। अच्छा, जिन लोगों ने तनकीद का निशाना बनाया है, अब हम उनके सामने कुछ डेटा उनके सामने रखते हैं कि हमने ऐसा क्यों कहा था कि मसलहत पसंदी का रास्ता क्यों अपनाना चाहिए। उसकी कुछ वजूहात हैं, आपके सामने रखते हैं। एक अमरीकी गैर सरकारी तंजीम ने कुछ अदाद शुमार जारी की हैं सिर्फ इसराइल के बारे में। इसराइल ने पिछले 20 महीने में मुस्लिम ममालिक के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ कौन कौन से महाज के ऊपर किस तरह उनको नुकसान पहुंचाया है, किस तरह पीछे धकेला है, किस तरीके से उनको ख़त्म नहीं कर सका तो उनको पीछे धकेल दिया है 50 साल के लिए, 20 साल के लिए या 100 साल के लिए। अब देखें किस तरीके से किस महाज पे वो निकले हुए हैं और किस तरीके से हम जज्बात के ऊपर, अभी भी जज्बात के टीले पे बैठकर अपने आप को यही कह रहे हैं कि जीत हक़ की ही होगी। इसमें कोई शक नहीं है, हक़ आखिर में जीत जाएगा। लेकिन अभी क्या कुछ करना है, ये तो जो कुछ हम कह रहे हैं ये हमारे आबा व अजदाद की तालीमात के भी ख़िलाफ़ है। आज जिस तरीके से हम तनकीद का निशाना बनाते हैं, हम रैशनलिज़म को, रियलिज़म को, इसके साथ साथ हम टेक्नोलॉजी को तनकीद का निशाना बनाते हैं, इल्म को तनकीद का निशाना बनाते हैं, क्या कुछ हम नहीं कर रहे। ये हमारे आबा व अजदाद की जो तालीमात हैं, जब हमारा गोल्डन पीरियड था, जब अरूज था मुसलमानों का मगरब पे, हर जगह पे, आज हम उस चीज़ को भूल गए हैं। हमें अपनी मेरास को दोबारा समझना होगा, दोबारा बहाल करना होगा, दोबारा हमें अपनी आबा व अजदाद की तालीमात के ऊपर दोबारा आना होगा। खैर, अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं, बात लंबी हो जाएगी। अमरीकी गैर सरकारी तंजीम के अदाद शुमार कुछ सामने आए हैं। उन्होंने कहा है कि इसराइल ने हमास के ख़िलाफ़ हमलों की आड़ में न सिर्फ फ़लस्तीन के मासूम लोगों को निशाना बनाया बल्कि इसराइली रियासत की दहशत गर्दी खित्ते के दीगर ममालिक तक भी फैल चुकी है। अब उन्होंने ये बताया कि
7 اکتوبر 2023 سے 13 جون 2025 تک صہیونی ریاست نے فلسطینی علاقوں سے نکل کر فلسطین سے ہٹ کے بات ہو رہی ہے، مطلب غزہ کے علاوہ بات ہو رہی ہے، لبنان، شام، یمن اور ایران تک کو نشانہ بنایا اور کل 35,000 حملے کیے، 35,000 35,000۔ ان حملوں میں میزائل، ڈرون اور فضائی حملے شامل ہیں۔ اچھا، اب اسرائیلی دہشت گردی کا سب سے زیادہ نشانہ فلسطین کے نہتے شہری بنے۔ غزہ اور مغربی کنارے میں اسرائیل نے 18,000 سے زائد حملے کیے اور ہر چیز کو اس نے کھنڈر بنا کے رکھ دیا ہے۔ کچھ اعداد و شمار کے مطابق امریکہ نے جو ہیروشیما اور ناگاساکی پہ جو ایٹم بم گرائے تھے، اس سے 2 گنا زیادہ اس کے غزہ کے اوپر بمباری کی گئی ہے، اس سے 2 گنا زیادہ وہاں پر تباہی مچائی گئی ہے۔ اب جو اب بھی جاری ہے، یہ سارا سلسلہ ابھی جاری ہے، یہ تھمنے کا نام بھی نہیں لے رہا۔ اسرائیلی حملوں میں 56,500 سے زائد فلسطینی شہید اور 1,31,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ یہ نمبر بہت کم ہے، یہ فگرز بہت زیادہ کم ہیں، اس سے کئی گنا زیادہ ہیں فگرز۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ فلسطین کے بعد لبنان کی باری آئی۔ صہیونی جارحیت کا سب سے زیادہ جو نشانہ بنا ہے فلسطین کے بعد وہ لبنان ہے، اور اسرائیلی فوج نے 15,520 حملے کیے، 15,520۔ حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کے نفاذ تک 1,529 لبنانی شہری شہید ہو گئے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ صہیونی فوج نے دسمبر 2024 سے شام پر بھی فضائی جارحیت کی اور 600 سے زائد بار شام کی عسکری تنصیبات اور اہم اسٹریٹجک پوائنٹس پر حملے کیے۔ گزشتہ 6 ماہ میں اسرائیلی فوج شام کو 200 سے زائد بار ڈرونز، فضائی حملوں اور آرٹلری سے ٹارگٹ کر چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دمشق سے 21 کلومیٹر دور تک اسرائیل کی وہاں باؤنڈری پہنچ چکی ہے، اسرائیل کی وہاں سرحدیں پہنچ چکی ہیں۔ گولان جو وہاں پہاڑیاں ہیں، ان کے جو 1972 کے جو معاہدے تھے سارے اس نے نلیفائی کر دیے ہیں، اور شام کے اندر تقریباً 12 میں سے 6 جو ان کے جو آبی جو ان کے ذخائر ہیں ان کے اوپر اسرائیل کا قبضہ ہو چکا ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، آگے کیا ہوگا وہ تو اللہ جانتا ہے۔ ہم ابھی آپ کے سامنے صرف اسٹیٹسٹک رکھ رہے ہیں کہ آپ نے جو تنقید کا نشانہ بنایا ہے کہ بھائی آپ غلط کہہ رہے ہیں۔ اب آگے سنتے جائیں۔ اسرائیل نے ایران کو براہ راست نشانہ بنایا، اور اچھا ایران سے پہلے ہم یمن کی بات کرتے ہیں۔ فلسطینیوں کی حمایت پر اسرائیلی فوج اپنی سرحد سے 2,000 کلومیٹر دور یمن پر بھی حملہ آور ہوئی اور 39 حملے کیے۔ ان حملوں میں یمنی اکثریت تنظیم انصار اللہ کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ حملے پاور سٹیشنز، حدیدہ بندرگاہ اور ہوائی اڈوں پر کیے گئے۔ اچھا اس کے بعد ایران کی باری آئی۔ اسرائیل نے ایران کو براہ راست نشانہ بنانے کا آغاز اپریل 2024 سے کیا، اور اکتوبر 2024 سے پر صہیونی فضائیہ نے ایران پر 58 حملے کیے، جن میں اہم عسکری اور اسٹریٹجک پوائنٹ شامل ہیں۔ 13 جون کو دوبارہ جارحیت کا آغاز کیا گیا اور 23 جون تک ایران کے جوہری مراکز سمیت دیگر اہم تنصیبات پر 146 حملے کیے گئے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ یہ سب کچھ جو آپ کے سامنے ہم نے اسٹیٹسٹکس رکھے ہیں، یہ بہت کم تعداد ہے۔ ایران کے اوپر ہم صرف لیٹسٹ ایگزامپل کو صرف سامنے رکھ لیتے ہیں۔ ایران کے اوپر آخری 3-4 دن کے اندر جس نیچر کی بمباری کی گئی ہے، جس طریقے سے اس کو نقصان پہنچایا گیا ہے، وہ بالکل یہ بات عیاں تھی کہ وہ ایران کو وہ پیچھے دھکیلنے کے چکروں میں ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ یہ کم سے کم بھی 50 سال پیچھے چلا جائے، لیکن پاسداران انقلاب جو کہ ساری دنیا کی جو توقعات تھیں اس سے برعکس، جس طریقے سے اس نے صہیونی ریاست کو نقصان پہنچایا ہے، جس طریقے سے اس کے اوپر تابڑ توڑ حملے کیے ہیں، اور اس کے ساتھ ان تابڑ توڑ حملوں کے بعد جو اس نے اس کو نفسیاتی سیٹ بیک پہنچایا ہے، نفسیاتی نقصان پہنچایا ہے، وہ ہماری توقعات کے بھی برعکس تھا۔ ہمارے ذہن میں بھی یہی تھا کہ ایران 3 سے 4 دن تک نہیں ٹک پائے گا۔ ایران کے پاس نیسن ٹیکنالوجی ہے جو کہ میزائل کی صورت میں ہے، ڈرونز کی صورت میں ہے، اس کے علاوہ الیکٹرانک وارفیئر کی صورت میں ہے۔ ہم نے یہی سمجھا ہوا تھا کہ 3 سے 4 دن کے بعد ایران کی بہت بری حالت ہو جائے گی، لیکن اس کے سب کچھ برعکس ہوا۔ اب فیس سیونگ کے لیے، اسرائیل کو بچانے کے لیے امریکہ کود پڑا۔ امریکہ نے ایک ایسا حملہ کر دیا کہ وہ جو جواز تھا، وہ جو مین پوائنٹ تھا، اس کو اس نے کل کر دیا ہے۔ اب اسرائیل کے پاس وہ جواز ختم ہو گیا، اسی وجہ سے اسرائیل بھی مذاکرات کی ٹیبل پر آنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا۔ ابھی جو کچھ سیز فائر چل رہا ہے، ابھی بھی کچھ معاملات ایسے ہیں جن کے اوپر یہی لگ رہا ہے کہ سیز فائر کچھ عرصے تک ختم ہو جائے گا اور دوبارہ یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ تو خدارا حقائق کو سامنے رکھیں۔ ہمارا سب کچھ کہنے کا مقصد یہ، صرف آپ کو ہم نے ایک خطے کی آپ کے سامنے یہ مثال رکھی ہے،
یہ ایک خطہ ہے، اس کے اندر یہ کتنے حملے کیے گئے، کتنا زیادہ نقصان پہنچایا گیا، اور یہ چند ممالک ایسے ہیں جن کو ڈائریکٹ نقصان پہنچایا گیا ہے۔ باقی گریٹر اسرائیل کا اگر معاملہ اگر سامنے رکھا جائے، ڈاکٹر اسرار صاحب نے بھی جس طرح کی پیشین گوئیاں کی تھیں 1990s میں، 90 کی دہائی میں، وہ سارا کچھ ایک ایک کر کے ہمارے سامنے آ رہی ہیں، تب ہم ان کو سیریس نہیں لیتے تھے۔ آج سب کچھ ہمارے ایک ایک کر کے ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ خدارا ہم پہ یقین نہ کریں، ان اعداد و شمار پہ یقین نہ کریں، اپنے ہی لوگوں پہ یقین کر لیں۔ ڈاکٹر اسرار صاحب کی ویڈیوز نکال لیں، انٹرنیٹ کے اوپر پڑی ہوئی ہیں، ان کو ہی سن لیں، حقیقت کے ناخن لیں۔ ان جذبات کی دنیا سے باہر آئیں آپ۔ یہ دنیا جذبات پہ نہیں چلنے والی، جذبات پہ چلیں گے تو اسی طریقے سے کچلے جائیں گے جس طریقے سے جو ہمارا حال کیا جا رہا ہے۔ آنے والے وقت میں اس سے بھی ہمارے برے حالات ہونے والے ہیں اگر ابھی بھی ہم اپنے آپ کو نہ سنبھال سکے، ابھی بھی اگر ہم حقیقت پسندی کی طرف نہ مڑ کے سامنے آئے، ہمارا وجود بھی ختم ہو جائے گا۔